جی अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। सारा दिन आप लोगों ने खबरें सुनी, देखा आपने जो कुछ हुआ, काजी साहब ने जो करना था वो किया। काजी साहब ने पाकिस्तान की तारीख का गंदा तरीन, गलीज तरीन फैसला आपके सामने दिया, और ये आप तमाम लोगों को पता था कि जब काजी साहब ने की करना, जो उन्होंने क्या कहते हैं कि चाड़ना था वो उन्होंने चाड़ लिया। अब उन्होंने पाकिस्तान में लीगलाइज कर दिया करप्शन को, लीगलाइज कर दिया है जोड़ तोड़ को। पाकिस्तान की अवाम अगर एक एमएनए को वोट देती है कि आपने फॉर एग्जांपल तहरीक इंसाफ के साथ जाना है या उसने पीपल्स पार्टी के साथ जाना है, ये कोई भी अपनी पार्टी के लाइन टो करनी है, अब आप चंद पैसे लेके उसके खिलाफ चले जा सकते हैं। आपको वोट देने वालों की आने की औकात नहीं है। आपको अगर 10 लाख बंदों ने मैंने बना के भेजा है कि आपने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी को लाइन को टो करना है, उसके साथ रहना है, उसके साथ जुड़ के रहना, उस पार्टी के अंदर रहना, लेकिन अब आप पैसे लें और भाड़ में जाए वो 10 लाख वोटर, भाड़ में जाए वो सारे के सारे लोग। इन्होंने सिस्टमेटिकली पाकिस्तान में सिस्टमेटिकली इस लेवल का गंद किया है, इस बड़े पैमाने पे गंद किया है कि अब इसका रिटर्न मुझे तो समझ नहीं आता कब होगा, कैसे होगा, 50 साल बाद होगा, 100 साल बाद होगा, कम अज कम मुझे तो अपनी जिंदगी में कुछ मुझसे ही है कि बहुत बड़ा वो हो जाए तो हो जाए, मुझे तो नजर नहीं आता। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, इन्होंने पाकिस्तान के अवाम का वोट छोड़ा, छीना, और खुल खिला के छीना। पाकिस्तान में जो गलाजत हुई है, जो कमीनगी हुई है, जो बगैरती हुई है, वो इस लेवल की हुई है और खुल खिला के हुई है। बाजवा साहब से स्टार्ट की, नदीम अंजम साहब ने, जो अब जिनसे हमारी जान छूट गई, आने वाला पता नहीं क्या चांद चढ़ाएगा, वो पता नहीं की करेगा, सान नहीं पता। उन लोगों ने यहाँ पे ला के खुल खिला के बदमाशी की, बात मैं करता, खुल खिला के बदमाशी की, उन्होंने सबके सामने गंद किया और दिन दहाड़े गंद किया। काजी फाइज ईसा को पूरी कौम ने गालियां निकाली, बेकरी में गालियां पड़ी, अदालत में खड़े होकर जजों ने बुरा भला कहा, उसको जरा शर्म नहीं है, जरा भी शर्म नहीं है। मैंने पहले भी एक जगह बात की थी कि नॉर्मल जो ब्रेन है इंसान का, वो ऐसे काम करता है कि आप उसके ऊपर तनकीद करते हैं, चाहे वो बाप है, चाहे वो बेटा है, चाहे वो घर है, चाहे वो कोई ऑफिस है, चाहे वो कोई मिल है, कोई फैक्ट्री है, कहीं भी जगह पे आप किसी पे तनकीद करते हैं, उसको बैठ के सोचता है, उसको फिर ठीक करने की कोशिश करता है। लेकिन एक नार्सिसिस्ट किस्म का इंसान जो कि काजी फाइज ईसा है, 3 बंदे बड़े जालिम है बाय द वे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ जस्टिस, ये 3 इतने लेवल के कमीने, इस लेवल के गंदे, इस लेवल के घटिया हैं कि उन्होंने इंतहा करके रख दी इस मुल्क के साथ, इंतहा की जुल्म ज्यादती की है। अच्छा जी, बात मैं कर रहा था, अब देखें हालात ये हो गए कि बाद में कुछ कर रहा हूँ, अंदर से कोई एक चीज जेल में आती है, फिर मुंह से जो है ना वो गालियां निकलने लग पड़ती हैं। इन्होंने बात में ये कर रहा था कि सिस्टमेटिकली पहले पाकिस्तान के अवाम का वोट छीना, उनको बेबस किया, उनके अंदर ये चीज़ डाली कि अब आपकी कोई वैल्यू नहीं है आपके वोट की। उसके बाद उन्होंने क्या किया? उसके बाद उन्होंने उसी वोट को और भी बेतौकीर कर दिया कि आपके वोट लेके आने वाला जो बंदा है, वो जो मर्ज़ी कर सकता है। अगर आपका कोई सही बंदा भी आ गया, धांधली के बगैर भी कोई बंदा आ गया, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने धांधली रोक ली और फिर भी आके, तो फिर भी आपके वोट की औकात कोई नहीं। इन्होंने वोट को बिल्कुल ज़ीरो करके रख दिया। क्यों ज़ीरो करके रख दिया? कि क्यों इनको डर है कि आने वाले दिनों में ये कौम खड़ी ना हो जाए। इसके लिए बड़ी अक्सर बातें की जाती है, इंटरनेशनल एजेंडा है और बाहर के कुछ लोग हैं और बाहर से कुछ लोग जो हैं वो इसको लीड कर रहे हैं। अमेरिका नहीं चाहता, फ्रांस नहीं चाहता, अरब नहीं चाहते या अजमी नहीं चाहते, इस किस्म की बातें होती हैं। लेकिन आप एक बात याद रखें, ये लिख लें, ये कन्फर्म बात है, जब पाकिस्तान की अवाम चाहेगी, अपनी स्पेस ले लेगी, और अगर गुलामी को कबूल करेगी, तो वो उसकी चॉइस है। ये मेरी चॉइस है कि मैंने कैसे गुज़रना है। ये मेरी चॉइस है कि मैंने ज़िंदगी कैसे गुज़ारनी है। मैंने सर उठा के गुज़ारनी है कि मैंने गुलामी में गुज़ारनी है। मैं ये समझता हूँ, मैं ज़ाती बातों पे नहीं जाना चाहता, लेकिन मैंने हमेशा अपने बच्चों को जो चीज़ जो मैंने अपनी ज़िंदगी में सीखी, वो मैंने इमरान खान से बहुत कुछ सीखा। जो इमरान खान से सबसे जो चीज़ जो इम्पोर्टेंट चीज़ सीखी है, वो फाइट है, वो लड़ाई है, वो जद्दोजहद है, वो स्ट्रगल है। उसके बाद देना ना देना अल्लाह का काम है, और अल्लाह कभी मेहनतों को रायगा नहीं जाने चाहता। इस वक़्त हम जिस मुकाम पे आके खड़े हो गए, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिस मुकाम पे खड़ी हो गई, अब ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का मसला बिल्कुल रह ही नहीं गया।
یہ میرا آپ کا مسئلہ رہ ہی نہیں گیا، یہ آنے والی نسلوں کا مسئلہ، یہ پاکستان کا مسئلہ. ہمیں سسٹمیٹکلی اس مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے کہ جہاں ہماری ہر چیز برباد، ہماری اخلاقیات، ہماری انسانیت، ہمارا آئین، ہمارا قانون، ہماری ہر چیز ٹوٹل فلیٹ کر کے رکھ دی گئی ہے. اس کے لیے ہمارے پاس صرف ایک ہی حل ہے کہ لوگ قوم باہر نکلے. اس سے پہلے کہ میں قوم باہر نکلے کی طرف ذرا تھوڑا سا کچھ اور قوم میں ایک چیز یہاں پہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو بربادی ہوئی ہے وہ کلیکٹیو ہوئی ہے. قاضی فائز عیسیٰ، چیف آف آرمی سٹاف اور چیف الیکشن کمشنر، ان 3 بندوں نے جو احکامات دیے ہیں ان پہ کسی نے عمل کیا ہے. بالکل اسی طرح جس طرح امریکہ نہیں چاہتا تھا تو امریکہ کے یا باہر کی طاقتیں نہیں چاہتی تھی تو اندر کی طاقتیں عمل کرنی تھی. اندر کی طاقتیں کون تھی؟ وہ یہی 3-4 بندے تھے: فیصل نصیر، ندیم انجم، ندیم چیف آف آرمی صاحب، چیف آف سپریم کورٹ کا چیف جسٹس آف سپریم کورٹ، اور ہمارا الیکشن کمشنر. بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں، پوائنٹ میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کا بھی اتنا ہی حصہ ہے جو لوور کہہ رہے ہیں کہ عملہ ہمارے ملک کا، یا جو نچلے درجے کے جو لوگ ہیں جو احکامات پہ عمل کرتے ہیں. اوپر سے آرڈر آتا ہے کہ جا کے اٹھا لو، نچلا جاتا ہے، اٹھاتا بھی ہے اور مارتا بھی ہے. وہ کہتا ہے اٹھاؤ 4 جتیاں مارو. اس سے نچلے کو آرڈر جاتا ہے اٹھاؤ جتیاں مارو تے تباہ کر دو کارن. یہ جو نچلا آرڈر یہ کر رہے ہیں یہ سارے اتنے ہی بغیرت ہیں جتنے کہ وہ بڑے بغیرت ہیں. پاکستان پنجاب پولیس کے، پاکستان کے تمام آرم فورسز میں، پاکستان کی تمام ایجنسیز میں کام کرنے والے، پاکستان کے تمام فوجی حکامات، جن لوگوں نے چیف آف آرمی سٹاف یا کسی بھی افسر کے غیر قانونی احکامات پر عمل کیا وہ اتنا ہی مجرم ہے پاکستان کی بربادی کا جتنا کہ چیف آف آرمی سٹاف مجرم ہے. وہ اتنا ہی مجرم ہے جتنا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان مجرم ہے. نچلا عملہ ہے یا باہر کا عملہ ہے، بچے سب کے ہیں. آپ اپنے بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں. آپ تمام افسران جو اوپر جو ان ناجائز چیزوں پہ عمل کر رہے ہیں وہ حرام کھلا رہے ہیں. پاکستان فوج کے تمام کور کمانڈرز مجرم ہیں، کیونکہ مجرم ہے کہ وہ ایک غلط راستے پہ پاکستان کو لے کے چل رہے ہیں. پاکستان کی آزادی، پاکستان کے لوگوں کی آزادی، پاکستان کے قانون کو، پاکستان کے آئین کو، ہر چیز کو آپ نے ختم کر کے رکھ دیا ہے. یہ تمام کے تمام کور کمانڈر اتنے ہی ذمہ دار ہیں جتنا کہ یہ آرمی سٹاف ذمہ دار. پاکستان کے تمام ڈی پی اوز، پاکستان کے تمام ایس پیز، ڈی ایس پیز اتنے ہی ذمہ دار ہیں جتنا کہ آئی جی ذمہ دار. اس بات کو اب آپ نے سوچنا ہے. پاکستان کی عوام کو باہر نکلنا، ان کے نکلنے سے پہلے ان ڈی پی اوز کو، ان کور کمانڈر کو سوچنا ہے کہ پاکستان کہاں پہ لے کے جا رہے ہیں. یہ پاکستان آج کی تاریخ میں صرف اور صرف ایک ہی چیز بدل سکتی ہے، وہ پاکستان کی عوام ہے. پاکستان کی عوام کو اپنی اسٹرینتھ شو کرنی پڑے گی. پاکستان کی عوام کے پاس اور کوئی راستہ بچا نہیں ہے. میرے پاس اور کوئی راستہ بچا نہیں ہے. میں آج بہت دیر تک سوچتا رہا ہوں. رات کے اس وقت 2 بجنے والے ہیں، میرے پاس تقریباً 1:30 بجے کا ٹائم ہو چکا ہے. اینڈ آئی بین تھنکنگ، میں اتنی دور بیٹھا، ہزاروں میل دور بیٹھا ہوا پاکستان سے، جس میں پاکستان کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اسٹیک نہیں ہے. میں نے وہاں پہ پتہ نہیں میری لاش بھی وہاں پہ ہوگی یا نہیں ہوگی، میں کہاں دفنایا جاؤں گا، مجھے کچھ پتہ نہیں ہے. لیکن یہ جو اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں، جو اللہ تعالیٰ نے عمران خان کی محبت ڈالی ہے، پاکستان کی جو محبت ڈالی ہے، جو کنسرن ڈالا ہے، وہ مجھے اس بات پہ مجبور کرتا ہے. اور میں آج سوچتا رہا، حقیقتاً سوچتا رہا ہوں کہ اگر میں شہید بھی ہو جاؤں، اگر میں مار بھی دیا جاؤں اس راہ میں، تو میرے لیے بڑا اعزاز کی بات ہوگی. اگر میں عمران خان کے مشن کو لیتے ہوئے اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے لیے اگر میں مار دیا بھی جاؤں گا احتجاج کرتے ہوئے، تو میرے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہوگی. ورنہ مجھے ہے ایک دن، بلکہ اب تو قریب آ گئے دن زندگی کے، ساتھ ساتھ چلتے چلتے دن شاید ہمارے اتنے باقی نہیں ہیں. لیکن چاہے وہ جوان ہے چاہے وہ بوڑھا ہے، جو بھی جد جہد کے اندر شامل ہے، وہ ذل شاہ کے ساتھ کھڑا ہوگا. ہم قیامت کے روز اکٹھے ہوں گے اللہ کے سامنے، کہہ سکیں گے ہم نے اپنی پوری کوشش کی، ہم نے جد جہد کی، ہم نے ٹرائی کی. اس سے بڑا اسلامی دنیا میں کسی بھی ملک میں اس سے زیادہ ذلالت ہو ہی نہیں سکتی کہ ہمارا جو چیف جسٹس ہے، جو کہ اعلیٰ ترین جج ہے، وہ اتنا کمینہ اور غلیظ ہے کہ اس نے پاکستان کو دھکیل کے رکھ دیا. اس کے ہوتے ہوئے ظلم ہوا، اس کے ہوتے ہوئے ساری زیادتی ہوئی، تمام چیزوں میں کوئی فائدہ نہیں. کلام پاک پڑھ کے سپیچز کرنے کا، چیف آف آرمی سٹاف صاحب، کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں، ان سجدوں کا، جب آپ کے ملک میں ظلم اور زیادتی ہو رہی ہو اور ساتھ کے ہمسایہ ممالک ترقیاں کرتے جا رہے ہوں. اس چھوٹے سی ویلاگ کا میرا صرف ایک مقصد ہے کہ آپ نے سچ کے ساتھ کھڑے ہونا. اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الحق. الحق کا معنی ہے سچ، الٹیمیٹ ٹروتھ.
سچ کے ساتھ کھڑے ہونا، اللہ کے ساتھ کھڑے ہونا، الحق کے ساتھ کھڑے ہونا۔ اگر ہم الحق کے ساتھ، اللہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ سچ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے شہادت پائیں گے، مارے جائیں گے تو شہید ہوں گے، آخرت سنور جائے گی ہماری۔ سچ کے ساتھ کھڑے ہونے کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، ہم نے آگے جانا ہے، اس دنیا میں بھی اس کا فائدہ، آگے بھی اس کا فائدہ۔ سچ کے ساتھ کھڑے ہونا، اس جوش اور جذبے کے ساتھ کھڑے ہونا کہ اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔